ریاست ہائے متحدہ امریکہ اور کینیڈا میں خصوصی طور پر جبکہ مغربی دنیا میں عمومی طور پر یوم اظہار تشکر قومی یا مقامی سطح پر منایا جاتا ہے جسے تھینکس گیونگ ڈے کہتے ہیں اس مخصوص دن میں منعقدہ عبادات اور دعاؤں کی نوعیت تقریباً ہر مذہب اور معاشرے میں مختلف ہے اور مقامی باشندے اپنی معاشرتی روایات کو بھی ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اس دن کو مناتے ہیں قدرتی آفات اور بیماریوں سے نجات ہو یا پھر بہترین فصلوں کی صورت میں قدرت مہربان ہو ہر معاشرے سے تعلق رکھنے والے افراد اپنے اپنے انداز میں اظہار تشکر کرتے ہیں اور خصوصی محافل اور اجتماعات کا اہتمام کرتے ہیں چنانچہ امریکہ اور کینیڈا میں بھی تھینکس گیونگ ڈے کا اہتمام اسی روایت پر مبنی جذبے اور اظہار تشکر کے طور پر قومی سطح پر منایا جاتا ہے کہا جاتا ہے کہ 1863 سے قبل امریکہ میں تھینکس گیونگ ڈے ایک ہی تاریخ پر نہیں منایا جاتا تھا بلکہ مختلف ریاستیں اپنے اپنے مقرر کردہ دنوں پر تھینکس گیونگ ڈے کا تہوار مناتی تھیں تاہم امریکی صدر ابراہم لنکن نے 1863 میں ایک خطاب کے ذریعے ہر سال نومبر کی آخری جمعرات کو تھینکس گیونگ ڈے قرار دے دیا اس کے بعد امریکہ کی تمام ریاستوں میں ایک ہی روز تھینکس گیونگ ڈے منایا جاتا رہا 1942 میں جب صدر فرینکلن ڈی روزویلٹ کی حکومت تھی تو کانگریس نے ایک قانون پاس کیا جس کے تحت ہر سال نومبر کی چوتھی جمعرات کو تھینکس گیونگ ڈے مقرر کر دیا گیا چنانچہ تب سے لے کر آج تک امریکہ میں ہر سال نومبر کی چوتھی جمعرات کو ہی تھینکس گیونگ ڈے منایا جاتا ہے کینیڈا میں اس تہوار کو منانے کے حوالے سے دونوں ممالک کی تاریخوں میں تضاد ہے امریکہ کے برعکس کینیڈا میں تھینکس گیونگ ڈے اکتوبر کی دوسری سوموار کو منایا جاتا ہے تھینکس گیونگ ڈے کے موقع پر امریکہ اور کینیڈا میں عام تعطیل ہوتی ہے دونوں ممالک میں یہ تہوار فصلوں کی کٹائی اور گزشتہ سال کی نعمتوں کے شکرانے کے طور پر منایا جاتا ہے اس دن کو لوگ اپنے اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ وقت گزارنے کو ترجیح دیتے ہیں اور ایک دوسرے کے لیے خصوصی دعوتوں کا اہتمام کرتے ہیں اگر ہم اس کے تاریخی پس منظر کے حوالے سے بات کریں تو امریکہ میں تھینکس گیونگ ڈے خصوصی تاریخی اہمیت کا حامل ہے امریکی لوگ اسے اپنی روایت کا حصہ سمجھتے ہیں اور اس پر فخر کرتے ہیں وکیپیڈیا پر تھینکس گیونگ ڈے کی تاریخ کے حوالے سے درج معلومات کے مطابق 1620 میں برطانیہ سے امریکہ جانے والے ایک بادبانی جہاز جس کا نام مے فلاور تھا اس پر 102 افراد پر مشتمل تارکین وطن کا ایک قافلہ سوار تھا یہ قافلہ بحر اوکیانوس کے شدید طوفانوں اور سخت ترین حالات میں پھنس گیا تھا روایات کے مطابق یہ قافلہ کم و بیش 66 دنوں تک زندگی و موت کی کشمکش میں رہا اس کے بعد منزل مقصود پر تو نہ پہنچا لیکن ایک محفوظ مقام پر ضرور پہنچ گیا اس قافلے کی منزل ورجینیا تھی لیکن یہ ورجینیا کی بجائے پلیمت کے مقام پر لنگر انداز ہوا یہاں آباد ہونے کے بعد تارکین وطن کے اس قافلے میں موجود افراد نے مقامی لوگوں سے کھیتی باڑی سیکھی کھیت اگائے لیکن خوش تالی نے انہیں آن گھیرا اور وہ پھر سے مصیبت کا شکار ہو گئے کہا جاتا ہے کہ خشک سالی سے خوفزدہ ان افراد نے خدا کے حضور خصوصی دعائیں کی اور روزہ بھی رکھا چنانچہ اسی روز شام کو خوب بارشیں برسیں اور کھیت لہلہانے لگے فصلوں کی کٹائی کے بعد ان لوگوں نے ایک خصوصی دعوت کا اہتمام کیا جس میں روایات کے مطابق 90 لوگوں نے بشمول امریکہ کے اصل باشندے ریڈ انڈین جنہوں نے برطانوی لوگوں کو کھیتی باڑی سکھائی تھی کو خصوصی طور پر مدعو کیا گیا تھا یہ وہ پہلا موقع تھا جب لوگوں نے خصوصی عبادات اور دعاؤں کے ذریعے اللہ کا شکر ادا کیا اور دعوت کا اہتمام کیا اور یہاں سے ہی تھینکس گیونگ کا تہوار شروع ہوا تاہم اس روایت کو عام مقبولیت کا درجہ حاصل نہیں ہے اور اس کے حق میں کوئی مستند تاریخی حوالہ بھی موجود نہیں تھینکس گیونگ ڈے کی تاریخی حوالے سے ایک عام نظریہ یہ ہے کہ برطانیہ میں اظہار تشکر روزے اور خصوصی عبادات مذہبی روایت کا حصہ رہے ہیں یہ عبادات مختلف قدرتی آفات سے نجات کے لیے بجا لائی جاتی تھیں مثال کے طور پر 1611 کی خشک سالی 1613 کا سیلاب اور 1622 کا تعاون وغیرہ یہ وہ قدرتی آفات ہیں اور بیماری ہیں جن سے نجات کے لیے برطانوی لوگ مذہبی روایات اور عبادت کا سہارا لیتے تھے برطانوی وادکار امریکہ کے ساحلوں پر انہی روایات کو لے کر لنگر انداز ہوئے تھے چنانچہ امریکہ میں تھینکس گیونگ ڈے کے تہوار کے موقع پر خصوصی دعوتوں اور عبادات کا رواج انہی قدیم برطانوی روایات سے پڑا تھا تھینکس گیونگ تاریخی اعتبار سے ایک مذہبی اور ثقافتی نوعیت کا تہوار ہے لیکن گزشتہ کچھ عرصے سے
ये त्यौहार भी हेलोवीन की तरह एक सेकुलर त्यौहार के तौर पर मनाया जाता है। अमरीकियों के लिए आमतौर पर थैंक्सगिविंग डे के त्यौहार का मतलब हदूद से तजावुज करना होता है, चुनाचे इसलिए इस त्यौहार के मौके पर रिवायती फैमिली डिनर में खाना ज़्यादा खाया जाता है। ये त्यौहार चूँकि तातीलात के मौसम का आगाज़ समझा जाता है, इसके फौरन बाद ही क्रिसमस की तैयारियाँ शुरू कर दी जाती हैं और फिर ब्लैक फ्राइडे पर बेतहाशा ख़रीदारी की जाती है, लिहाजा इस त्यौहार को भरपूर तरीके से मनाया जाता है। थैंक्सगिविंग के त्यौहार पर तरह तरह की डिशेज बनाकर लोग अपने अजीज़ों कारब को दावत पर मधु करते हैं। थैंक्सगिविंग डे का डिनर रियासत-ए-हाय मुत्तहिदा अमरीका में साल का सबसे अहम खाना समझा जाता है। इस दिन खाने की मेज़ हमा किस्म के खानों के साथ सजी होती है। थैंक्सगिविंग डे की दावत का अहतमाम अमूमन अमरीकी लोग बत्तख, हिरन और हंस के गोश्त से करते रहे हैं, तहम मुर्गी नुमा टर्की पिंदे का गोश्त भी अब रिवायत का हिस्सा बनने के बाद खसूसी तौर पर पसंद किया जाता है। मुर्गी नुमा इस पिंदे में मुर्गी की नस्बत कहीं ज़्यादा गोश्त पाया जाता है, जिसे सालम रोस्ट किया जाता है। टर्की का गोश्त थैंक्सगिविंग डे की खास डिश होती है, जिसे ख्वातीन खाना खास अहतमाम से बनाती हैं। इसके अलावा थैंक्सगिविंग डे पर मीठे आलू, मकई, कद्दू पाई, क्रैनबेरी जैम, घर की बनी रोटी और मुख्तलिफ किस्म की सब्जियों और फलों का भी खाने की मेज़ पर अहतमाम किया जाता है। थैंक्सगिविंग डे पर टर्की के हवाले से वाइट हाउस में एक रिवायती तकरीब का भी अहतमाम किया जाता है, जिसमें अमरीकी सदर एक तकरीब में टर्की की जान बख्शी करते हैं और उसे आज़ाद छोड़ देते हैं। अमरीका में ये रिवायत कई अशरों से चली आ रही है। थैंक्सगिविंग के त्यौहार पर अमरीकी लोग मुख्तलिफ किस्म के खेल भी खेलते हैं। लोग अपनी दिलचस्पियों की हामिल मुख्तलिफ सरगर्मियों में भी हिस्सा लेते हैं। मुझे उम्मीद है आपको थैंक्सगिविंग डे की ये एपिसोड पसंद आई होगी। अब मैं आपसे लूँगा इजाज़त। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मेरी इस वीडियो को लाइक भी। अल्लाह हाफिज़।